خواہش کو چھوڑ کر کچھ اور پڑھو. اس لیے جو ان کا حکم ہے بس سمجھ لیں یہ مدینہ پاک سے حکم ہے اس محفل کا. ہم خوش نصیب ہیں کہ محفل نور وہاں دیکھی جا رہی ہے, مدینہ پاک میں آپ لوگ دیکھے جا رہے ہیں انٹرنیٹ کی صورت میں. تو جو دیکھا جائے اس پر نظر پڑ جاتی ہے, جو دیکھا جائے نا, جو دکھائی دے اس پر نظر, جو بار بار آئے بار بار آئے تو اس کی پہچان بن جاتی ہے. اچھا ہاں یہ تو آتا رہتا ہے. تو مدینہ پاک ہماری پہچان بن جائے, اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے ہے. ہم غلاموں کے لیے نبی نبی بس پکارتا ہوں اس کے چند اشعار پیش کریں گے مل کر, کوئی زبان خاموش نہ رہے. آج محفل نور کے لیے سمجھ لیجئے کہ یہی میری حاضری ہے, مل کر پڑھیے گا, کوئی زبان خاموش نہ رہے. نبی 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 جان نبی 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 مل کر نبی نبی جان نبی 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 جان نبی مل کر پڑھیے, کوئی زبان خاموش نہ رہے. ہاتھوں کو بلند کریں اور اپنے نبی کا ذکر کریں, فرق مٹا دیں پڑھنے والے اور سننے والے کا. یہ سمجھیں کہ سامنے گنبد خضرا ہے اور آپ آقا کو پکار رہے ہیں, اور اس طرح کہ نبی نبی بس پکارتا, نبی نبی بس پکارتا, زباں پہ جب درود آئے تلاطموں میں وجود آئے, زباں پہ جب درود آئے تلاطموں میں وجود آئے, لہو میں کشتی اتارتا, نبی نبی بس پکارتا, نبی نبی بس پکارتا, جب ان کی یادوں کا آئے ویلا, لگے ہرے گنبدوں کا میلا, میں اپنے اندر ہجوم بن کر طواف کرتا رہوں اکیلا, حرم سے نکلے حضور عالی تو ان کے ہمراہ ہاں چلنے والی, ہواؤں کا روپ دھارتا, نبی نبی بس پکارتا, نبی نبی بس پکارتا, اور طلب کے صدقے, دعا کے صدقے, طلب کے صدقے, وفا کے صدقے, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر, تصور مصطفیٰ کے صدقے, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر, تصور مصطفیٰ کے صدقے. وہ جس نے درے شاہ پہ گدری بچھا لی, جسے مل گیا مصطفیٰ جیسا والی, سوالی نہیں ان کے در کا سوالی, ادھر ان کا دامن ادھر ان کی چالی, نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر, تصور مصطفیٰ کے صدقے, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر, تصور مصطفیٰ کے صدقے. آپ کی جانب سے, میری جانب سے یہ تمنا کہ انوار محمد کا خزینہ لکھ دے, انوار محمد کا خزینہ لکھ دے, ثانی نہ ہو جس کا وہ نگینہ لکھ دے, اور اے کاتب تقدیر میری قسمت میں, اے کاتب تقدیر ہم سب کی قسمت میں, مدفل کے لیے صرف مدینہ لکھ دے, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر, تصور مصطفیٰ کے صدقے, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر, تصور مصطفیٰ کے صدقے. یہ ایک اندھے کی تمنا, اندھا ہے دیکھ نہیں سکتا, دیکھ نہیں سکتا, دیکھنے کی تمنا ہے لیکن کس لیے ہے؟ وہ سوئٹزرلینڈ دیکھنا نہیں چاہتا لیکن کیا دیکھنا چاہتا ہے؟ سنیے کہتا ہے, مل کر پڑھیے گا, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر, تصور مصطفیٰ کے صدقے, کہ آخری وقت میں کیا رونق دنیا دیکھوں, اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں اور جالیاں دیکھوں,
کے دیواروں درو بام حرم اپنی معذور نگاہوں سے میں کیا کیا دیکھوں اور میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے, میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے, پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر